طیب ان تریشول براڈ کاسٹنگ نیٹورک کے شام کے پیغام ہے دوستو، آپ ہر ایک کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نمسکار خدم دخ۔ آج کی تازہ خبریں دخ بلد سورینام سے ہم آپ کے لیے نکالیں گے۔ مارچ کی 22 تاریخ ہے، بدھ کا دن ہے۔ آج جن لوگوں کے واسطے خوشیاں ہیں تو مبارکباد بدھائیاں ہم دیتے ہیں، اور اگر غم ہیں تو یقیناً آپ لوگوں کے غم میں ہم شریک ہیں۔ اور ایک ہی دم آپ کو بتا دیں کہ کمبیو کورس یو ایس ڈالر کے لیے صحیح فتوی سستک ہے، اور ایرو کے واسطے کچھ اور زیادہ ہو گیا ہے، اخت فیفن دیر تک ہو چلا ہے دوستو۔ تو آپ محسوس کرتے ہیں جس طرح سے گزرے ہوئے دنوں میں ہم بتائیں کہ جب پریسیڈنٹ اپنا نظر ڈالتا ہے کورس کی طرف تو کورس در کر اور اوپر چڑھتے چلے جا رہے ہیں، در کر نا۔ تو یہ بھی بتائی جاتی ہے کہ نیدرلینڈ میں ریڈیو سنگم یہ نیوز لوگوں تک پہنچاتے رہتے ہیں، اور پروگرام آگے بڑھانے سے پہلے ضرور پریوار ادیت دوبے کو، جہاں پر سری پنڈت رام دت ادیت دوبے کی مرتیو ہوئی ہے، اس پریوار کو شوک سنویدنا تیبی انترشول براڈ کاسٹنگ نیٹورک کے ذریعے سے پیش کی جاتی ہے۔ یہ بھی بتائی جاتی ہے این دا سپروکیا، کون سی سپروکیا، دورہ کی سپروکیا، قصہ کہانی ان کی جو ہنگامہ کے ساتھ شروعات کی تھی تو ایک دن ختم ہونے والی تھی نا، نہ جس طرح سے یہ اپنا شروعات کی تھی ہنگامہ کے ساتھ، اسی ہنگامہ کے ساتھ ان کی قصہ کہانی اب ختم ہو چکی ہے۔ اپنے آپ کے دیش کی ماں سمجھتی تھی کہ جہاں پر جب چاہے جس کو چاہے جس طرح سے سلوک کرے ان کے ساتھ، یہاں تلک کہ قانون جو ہوتا ہے نا، قانون کے ساتھ بھی کتنا ویوہار، کتنا برا ویوہار یہ کی ہے نا ان لوگوں کو، جو حکم قانون ہوتا ہے، رخت لک کا مخ جو ہوتا ہے۔ اور یہ سبب ہوا ہے کہ ایک خط جو بھیجا گیا ہے ہوپ فار یوسٹیسی پریسیڈنٹ کے پاس، تو یہ سبب ہوا ہے کہ پریسیڈنٹ ان کو اب خارج کر دیا ہے، بولے کہ دیکھو اب ہمیں تو کہ ضروری نہ کل کہ جاؤ اب دام دیکھو تو نا دا ریکٹ کا مخت فار تھروئن دا منسٹر آف خوشیخت۔ اب یہ حکم قانون جو ہوتا ہے وہ بولے کہ ہمیں تو پہ تورے اوپر کوئی بھروسہ نہ رہے گے، تو باجا بند ختم، تو دیکھو اب یہ گھر جانے والی ہے۔ اور دیکھو بھیا، کچھ لوگوں کو بہت دکھ ہوگا، ڈاکو لٹیروں کو، چور ڈاکو لٹیروں کو اب دکھ ہوگا، ان کی ہمدرد نہ ان کی ہمدرد اب تو خارج ہو گیا ہے، چلے گئے گھر چلے گئے، تو دیکھو ان لوگوں کو حفاظت اب کون دے گا، کس طرح سے ہوگا۔ تو شاید وہ لوگ اس وقت میں بھی بہت رو میں ہوں گے نا، بہت افسوس کرتے ہوں گے۔ بہرحال دوستو، بہت اچھا کیا پریسیڈنٹ، شاباشی دینے کے لائق آپ ہے، ایک اچھا کام تو آپ کیا۔ دوسری بات یہ ہے، جوگی اس پرمیشر اوک آسوالت پپیر دور خسفیلت، یا جوگی بھیا یہ بتا رہا ہے کہ پرمیشر کو بھی توالت پپیر، اب آپ توالت جاتے ہیں جان دیں نا، آپ سمجھتے ہیں نا، تو توالت پپیر ڈال کر جب آپ دور سپول کر دیں، تو اسی طرح سے یہ سوال ہے، جوگی پوچھتا ہے کہ پرمیشر کو بھی اسی طرح سے دور سپول کر دیا گیا ہے نا۔ اور آگے چل کر بتائی جاتی فروفن اتلیفن بروفت آن دا کیزر سرات، ایک عورت کو موت کے گھات اتار دیا گیا ہے، رنت تریفن فر ہوک نا ٹوین تون تک تو فائیون تون تک پروسنٹ، اتنا زیادہ ہو گیا ہے، تو جو لوگ کاروباری لوگ ہوتے ہیں ان لوگوں کے لیے مشکلات ہے۔ بیلفورٹ کیا بولتا ہے، پریسیڈنٹ متنی تونن دا تھے پریسیڈنٹ اس، آپ دیکھو کہ پریسیڈنٹ کو اب دکھانا چاہیے کہ کتنا مردائی ان کے اندر ہے، کہ حقیقت میں وہ پریسیڈنٹ ہے۔ روسلاند کیا بولتا ہے، بس خیر مند ویتن متن برخس نت ان مول کا پوسیسی برنگن، کہ قانون جو ہے نا تو جنتا کو نہ چاہیے مصیبت میں ڈالنے کے لیے۔ ایس ایل ایم کے سلسلے میں بھی کچھ باتیں ہیں، ایس ایل ایم نوکنیت زیکر فن بترکنگ ریس اخینتن بے فیر کو تورستن کارتن، یعنی کہ تورستن کارتن تو بیچا جاتا ہے، تو اب ریس اخینتن اس میں سہمت ہوں گے یا نہیں ابھی پتہ نہیں۔ سلخ اوم اٹلانٹس لوکترم بس دیس زومر لوس نہ فیلڈ بلوم اخا نت مت کندرن ناربیت، تو فیلڈ بلوم یہ بات بولتا ہے۔ آگے چل کر ہم آپ کو بتا دیں کہ فرو بروفت اند کیزر سرات، ایک عورت کو 29 سال کی ساسکیا کاساں راجی منگر کو ان کو موت کے گھات اتار دیا گیا ہے، اور یہ لوگ فرمودہ ہے، یعنی کہ لوگ سوچ رہے ہیں کہ ان کی پارٹنر جو ہے لیسٹون ان کو موت کے گھات اتارا ہے، اور اس کا سبب ہے کہ انفارماسی یہ لوگ تلاش کر رہے ہیں، انفارماسی تلاش کی جاتی، یعنی کہ لوگ کوشش کرتے ہیں کہ یہ سمسیا جو ہے اس کے پیچھے میں کون سی بات ہے جاننے کے لیے۔ فور دا کومس
van de ambulancedienst had het slachtoffer ter plaatse reeds het leven gelaten. Yannick, ambulance ke wahan par pahunchne se pehle wo dam tod chuki thi. The dader is for us not for fluchtig. Yannick, aadmi abhi pakara nahi gaya hai. Yeh samasya Kaiserstraat ke sipahi ke haath mein rakh diya gaya hai. Kreuzland kya bolta? Arnold Kreuzland, bhaiya kafi ye aadmi kya kehte hain? Ilmdar aadmi hai na? ज्ञानी आदमी है, तो ये आदमी क्या बोलता है? एरखान मेयर कॉपन रोलन कि और सर आप धमलाते हुए नजर आएंगे, आपको धमलाते हुए आप देखेंगे. तो मतलब ये है कि और लोगों को, न सिर्फ परमेश्वर और ये मिनिस्टर दोरा, और लोगों को इरादा है भैया आप देखते जाना क्या क्या होता है. बोले जाओ जाओ आगर ये दुनिया, सरनाम भी जाओ जाओ आगर, जितने आगे आप बढ़ेंगे उतनी आप देखेंगे क्या होता है न. Hetzalniet alleen blijven bij EBS-directeur Rabin Permesser en justitieminister Van Dijk Silos. Nasirip in dono par reh jayega, lekin bahut se aise logo ko president Desi Bouterse ke zariye na ghar bheja jayega. Rasta par dekhte hue aapko nazar aayega, aur ye NPS ka topman Arnold Kreuzland bata raha hai. To dekho, intezar karo kaun kaun ki ab bari hai. State partai mein do dal ka afloop, yani ki Latour mein सिपाही को खबर मिला है सुबह की वक्त में, मंगर कल सुबह की वक्त में, कि यहाँ पर लोग छुरी से एक दूसरे को भोंका है, यानी कि लड़ते हुए एक दूसरे को घायल किए लातूर वक्त, और यह है फया सोंगस्तरात के करीब में. वहाँ पर सिपाही जब आकर पहुँचा तो एक नौजवान को वहाँ पर देखा जिसके ऊपर यानी कि जिसके कलेजा में वहाँ पर छुरी भोंका गया था, और है फरतून खीन तीकन फन लीफन मेयर, यानी कि आदमी दम, ये नौजवान दम तोड़ चुका था. ये छुरी जो या वापन जिस चीज़ से इनको भोंका गया है तो उस वक्त में दम तोड़ दिया गया था या तोड़ दिया था. और जब सिपाही वहाँ पर पहुँचे और जो डॉक्टर है, डॉक्टर के ज़रिए भी ये इतला की गई है कि आदमी अब दुनिया में नहीं है, दम तोड़ दिया है. Uit het onderzoek blijkt dat het slachtoffer, de 21-jarige Refiliano Perwijk, kort tevoren moed zou hebben gehad met de verdachte. Yannicky, jisne isko maut ke ghaat utara hai, usse kuch anban hua hai, aur ye sabab hua hai. As gevolg van fatale steekverwonden heeft de 21-jarige Refiliano, yannicky, wahin par, jo inko bhoka gaya jis cheez se, isi sabab hai ki ye dam tod diya gaya hai. Aur जो गुनाहगार है, जो भोंका इसको, अभी तक वो पकड़ा नहीं गया है सिपाही की तलाश में. रंत तरीफन फॉर होक ना 22% बिंदा ये बात बता रहा है, और ये एक बहुत मुसीबत वाली बात है, ख़ासतौर पे ऑन द नेमर्स के लिए. खफार जोन ऑफ आई समेंद की सबब हो सकता है, जहाँ पर लोग बंकरूत जिसे बोले कि लोग अब पैसा नहीं रहेगा, इतना ऊँचा रंत तारीफ जब लोगों को लगेगा तो वो लोग को अब हैसियत नहीं रह जाएगा अपना कारोबार करने के लिए, और वो लोग बंकरूत हो सकते हैं. वो वार्डन फर्रास थीर में ही ना ऑन द नेमर्स लोग ये बोले हैं, और ये श्याम बिंदा के पास लोग शिकायत किए हैं, तो श्याम बिंदा ये बात बता रहा है जो फोर सीटर है अकमोस का. दस ऑन दंग जैन द रेंत तारीफन द्रास्टिस ओम होख खान फॉर एन परसोन दी खीन होख क्रेडिट हेफ्ट मार हैत नी जोफिल ऐद, यानी कि जिसके पास ज़्यादा कर्ज नहीं है तो उनके लिए कुछ बात नहीं, लेकिन जिसको पास ज़्यादा है तो बहुत मुसीबत वाली बात है. और बिंदा ये बात बता रहा है, अकमोस फोरसेतर मैरक ऑफ दद बंकन खेन यूनिफॉर्मिटेट हंतेरन इन हन क्रेडिट बलैद, यानी कि बंक जिस तरह से काम करना चाहिए सबके एक बराबर नहीं फैसला होता है, यानी कि कर्जा देने के वक्त में, तो बहुत अफसोस की बात है. पॉल सोमोहार जो क्या बोलता है, सूरीनाम कन्वेयर अन बीच आदमन, और ये आदमी बोले है कि सूरीनाम अब फिर से, सूरीनाम की जनता थोड़ा से सांस अच्छी तरह से ले सकता है ना, पॉल सोमोहार जो बोल रहा है. तो भैया पॉल, आप भी इसमें दीबत है, यानी कि आपके कसूर से भी आज ये जो हो रहा है, क्योंकि आप भी इन लोगों को सहमत दिए थे आज बैठने के लिए और ये हरकतें करने के लिए, तो आप भी न, आपके गले पर लात रखा गया है तो सांस लेने की मुश्किल हो गया, तो आप अब बोलते हैं कि ज़रा से अब आसान हो गया है. तो बोले हैं कि देसी बौतर से यूस्टिसी मिनिस्टर फॉर द एक्सीलेंस को बोला कि उनको चाहिए अपना रास्ता नापने के लिए. फ्रापंत इस दत फॉर द एक्सीलेंस वही खर्त ओमहर पोर्टोफे ब्लिंदलिंग्स इन तलीफरन, और ये अब नकार रही है, यानी कि प्रेसिडेंट हुकुम दिया है, प्रेसिडेंट हुकुम दिया है
یعنی کہ منسٹر جو ہے یوستیسی کا یوسپول کا تو ان کو چاہیے گھر جانے کے لیے، لیکن یہ ناکار رہی ہے، بولتی ہے میں نے بتایا نا کہ یہ سوچتی سرنام کی مائی ہے، جو چاہتی ہے کرتی ہے، اب ناکار رہی ہے وہاں سے نکلنے کے لیے. سومہار جو کرد خدرخ نہ تنظیر سے آف دیکھتا تو ریال ایک ویس اینڈ ایک ویسٹیس زو تی پیر دے ہے تیکنو فر دخ بلد سوری نام دا ہودنگ فن دا منسٹر، یعنی منسٹر کی جو عادت ہے. تو اس طرح سے یہ آدمی بتا رہا ہے کہ ایسے ہے، اور بہت افسوس کے بعد اس لیے تو ارنوت کروسبان بولا ہے نہ کہ اب وہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ پریسیڈنٹ حقیقت میں نہ حقیقت میں یہ پریسیڈنٹ کتنا مردائی ان کی اندر ہے، نہ کتنا طاقت ان کی اندر ہے، جبکہ یہ منسٹر کہہ رہی ہے کہ وہ گھر نہیں جانے والے ہیں نہ، تو وہ کیا کرے گے کرے گا ان کے ساتھ. تو بھیا ارنوت کروسلاند یہ بات بھی بتائے ہیں نہ، اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ویلزین ایک ویٹ نوک نیٹس فن وار نیمنگ آف یوس پال. منسٹر ویلزین بول رہا ہے کہ مجھے پتہ نہیں ہے، جبکہ کل یہ خبر دیا گیا ہے، اور یہ ہے پیرس بریک جو ہے پیرس بریک میں، یعنی کہ جو ہاتی ای کا ہا ایتے کا جو منسٹر ہے، ہندن انڈسٹری ٹورزم کا جو منسٹر ہے، اب یہ وار نیمر منسٹر ہوگا یوس پال پر. تو یہ آدمی بول رہا ابھی چار بجے شام کو ان کو کوئی خبر نہیں ملا تھا کل کہ یہ وار نیمر منسٹر بنے گا وہاں پر، جبکہ کابینٹ جو ہے پریسیڈنٹ کا یہ پیرس بریک باہر نکل گیا تھا یعنی کہ کل شام کو، اور یہ آدمی بولا ان کو کوئی خبر نہیں ملا ہے، تو ان کو ابھی تک معلوم نہیں ہے. اور بتائی جاتی ہے کہ ادھین اس کا فراخت آن فورزنگ تریفن آف دت ویلزین کن وارڈن بلاس میں دوا نیم فا. ادھین یعنی کہ فیصد پریسیڈنٹ کو یہ حکم دیا گیا ہے کہ بھیا دیکھو کاروبار جتنا سب ٹھیک ٹھاک کرو، تاکہ یہ منسٹر جو ہے یہ جا کر وہاں پر وار نیم کرے، یعنی کہ جو یوس پال کا کاروبار ہے اپنے ہاتھ میں لے کر اور کچھ دنوں کے ساتھ سنبھالے. بیلفورٹ کیا بولا ہے پریسیڈنٹ مت نیتو انندا تھے پریسیڈنٹس نہ بیلفورٹ یہ بات بولا ہے، تو حقیقت میں اب ان کو درسانا چاہیے کہ حقیقت میں وہ پریسیڈنٹ کتنا مرد ہے ان کے اندر، جبکہ یہ عورت بولتی ہے نہ کہ ہم نہیں جانے والے ہیں. تو دیکھو کیا ہو کرتا ہے نہ وہ کرتا ہے ان کے ساتھ. روسلاند بسکرمند ویتن متن بیورخس نیت ان مویل کا پوسیسی برینگن. تو روسلاند بولے ہے کہ بسکرمند ویتن جو قانون ہے نہ چاہیے جنتا کو مصیبت میں ڈالنے کے لیے. اب دیکھو اس کی سمسیا میں کیا ہوتا ہے. بہرحال دوستو آخری میں یہ بات بتا دے کہ ڈیک فیلٹ میں ایک سلوئس وہاں پر ایک سروسی تیکن دا تیت بوم، لوگ بولتے ہیں تیت بوم کی طرح ہے کہ جب بھی پھٹے گا تو بہت مشکلات ہوگا. تو امید کیا جاتا ہے کہ اغواکار لوگ اس پر اپنا نظر ڈالے اور کوشش کرے یہ تیت بوم پھٹنے سے پہلے اس کو بند کرنے کے لیے. دوستو آخری میں یہ خبر ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ ویلخداخ سی کی جو لوگ ہیں باشندے جو وہاں پر رہتے ہیں یہ شکایت دیے ہیں کہ واٹر لیڈنگ کران سے جو پانی گرتا ہے، واٹر لیڈنگ کے پانی کران سے جو گرتا ہے تو اتنا کالا رنگ کے ہے کہ لوگ اب نہیں اس کو استعمال کرنا چاہتے ہیں یا ڈرتے ہیں استعمال کرنے کے لیے. اتنا کالا رنگ کے پانی بروئن نہ دونکر بروئن کے رنگ کے پانی، اور سوموار منگر کو اور آج بھی اس رنگ کے پانی وہاں سے گر رہا ہے. تو لوگ یہ گزارش کرتے ہیں نہ کہ واٹر لیڈنگ اس پر نظر ڈالیں اور چھان بین کریں کہ سمسیا کیا ہے، تاکہ صفا پانی لوگوں کو پینے کے لیے اور استعمال کرنے کے لیے ملے. تو یہ شکایت ویلخداخ سی کی طرف سے آئی ہے. دوستو تمام خبریں جو آج کے لیے اہم تھا میں نے آپ کے سامنے رکھ دیے ہیں، جو آپ کے لیے اہم ہے تو لے لینا، اور بھیا جو نہیں ہے تو وہاں پرول باغ میں ڈال دینا. آپ ہر ایک کو راج کو بھی ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. خدا حافظ، نمسکار، السلام علیکم، خود امیدہ.